या अहदो या समदो या मालिको अब्दुल समद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लाम यलिद वलाम यूलद वलाम यकुल लहू कुफुवन अहद। कि मैं उस्तादी शागिर्दी का एक मखसूस हदिया मैंने मुख्तस किया हुआ है, वो मैं लेता हूँ और बाकायदा ट्रेनिंग देता हूँ। अगर आपने इसी के ऊपर ट्रेनिंग लेनी है, इस चिल्ले के ऊपर ट्रेनिंग लेनी है, तो व्हाट्सएप के ऊपर आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मैं आपको उस पर ट्रेनिंग दूंगा, लेकिन बशर्ते कि आप मेरे शागिर्द बन चुके हों। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमिल कामिल टीवी देखने वालों की खिदमत में प्रोफेसर डॉक्टर रोमिशा बुखारी हाजिर खिदमत है और सलाम अर्ज करता है। जी बिल्कुल, आपने थंबनेल पे पढ़ लिया होगा कि ये जो अमल है ये 9 रोज का अमल है, यानी कि 9 दिन का अमल है। इस अमल को खवातीन भी कर सकती हैं, इस अमल को मर्द हजरात भी कर सकते हैं, इस अमल को 16 साल के जो बाद लड़कियां लड़के हैं वो भी सरंजाम दे सकते हैं। इस अमल की खसूसियत यह है कि इस अमल में डर और खौफ बिल्कुल नहीं है। इस अमल में डर और खौफ बिल्कुल नहीं है, क्योंकि कुछ जो जलाली चिले होते हैं वो सामने बड़े खतरनाक मंजर पेश करते हैं, तो फिर उसकी वजह से आमिल डर जाता है। लेकिन ये जो अमल है, इससे पहले भी मैंने बच्चा मोकल का जो अमल दिया था वो भी बेज़रर है। आज का भी जो आपके सामने पेश कर रहा हूं अमल, ये भी बेज़रर है। बेज़रर का मतलब ये है कि इस चिल्ले से, इस अमल से, इस तस्वीर से आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला। जरा ये वीडियो गौर से देखिएगा और पूरी जरा वीडियो देखिएगा, आपको मुकम्मल इसकी समझ भी आएगी और आपका दिल भी करेगा कि ये अमल हम करें। सूरह इखलास एक ऐसी आयत है जो कि हर बच्चे को आती है। सूरह इखलास एक छोटी सी आयत है और इसमें 4 नाम और आपने ऐड करने हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत के। तो जनाब आप बड़ी आसानी से 9 दिनों में ये अमल सरअंजाम दे सकते हैं। अब उसकी तैयारी का जो मामला है, सबसे पहले मैं आपको उसकी तैयारी बताता हूं कि ये खुले आसमान के नीचे करना होता है, यानी कि आप सहन में भी कर सकते हैं, ये आप अपनी छत के ऊपर भी कर सकते हैं। तरीका वही है कि जलाली जमाली जल्दी परहेज आपने लाजमी करने होते हैं। इस दौरान आपने मछली, किसी भी किस्म का गोश्त, किसी भी किस्म की चमड़े की कोई चीज वो आपने इस्तेमाल नहीं करनी। दूध दही भी आप नहीं इस्तेमाल कर सकते, इवन कि लस्सी भी आप नहीं इस्तेमाल कर सकते। दाल चावल इस्तेमाल कर सकते हैं, रोटी दाल ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कहवा पी सकते हैं। ये तो आ गया जलालियत में। जमालियत में ये है कि अगर आप शादीशुदा हैं तो फिर जितने दिन तक आपने चिला कशी करने हैं, आपने अपनी बीवी के नजदीक बिल्कुल नहीं जाना। तो गैर औरतें तो बहुत दूर की बात है। तो लिहाजा जल्दी परहेज ये होता है कि आप कोशिश करें कि जब भी आप जाग रहे हैं तो आप वजू में रहें तो ज्यादा अच्छा है, और आप सूरह इखलास का जो विरद है उसको जारी रखें। दिन में फजूल काम करने की बजाय, फजूल बातें करने की बजाय आप सूरह इखलास का विरद रखेंगे इस दौरान जब तक आप चिल्ला कर रहे हैं। जी उसका तरीकाकार यह है कि चिल्ला कशी में अक्सर मैं बात यह किया करता हूं कि अनसिला कपड़ा इस्तेमाल किया करें, यानी कि जैसे एहराम है, एहराम नहीं है तो 2 चादरें आप इस्तेमाल कर सकते हैं एक कलर की। एक कलर से मुराद है कि सफेद कलर बहुत अच्छा होता है। आप एहराम की तरीके से उसे अपने आप बांध कर और आप उसमें पढ़ाई किया करें, ताकि पढ़ाई में भी और अमल में आपके आसानी रहे। जी आते हैं आज का जो वजीफा है, इसमें एक बड़ा खूबसूरत जिन आपके सामने, सूरह इखलास का जो गुलाम जिन है वो हाथ जोड़ के आपके सामने पेश होगा और आपसे कॉल करार करेगा। अब वो कैसे कॉल करार करेगा मैं आपको इसकी पूरी डिटेल देता हूँ। जलाली जमाली जल्दी परहेज की तो मैं डिटेल दे चुका हूँ आपको। आपने सबसे पहले जो इसकी तैयारी है वो ये है कि एक लकड़ी की चौकी बनवानी है। जैसे कि हम अक्सर अपने बुजुर्गों के लिए घरों में जाए नमाज की जगह लकड़ी की एक चौकी बनवा देते हैं और उस पर जो बुजुर्ग होते हैं हमारे घर के, अक्सर उस पर नमाज अदा करते हैं। इसी तरह आपने एक लकड़ी की चौकी बनवानी है। बनवाने के बाद आपने वो घर ले आनी है। आपने जो जगह मुख्तस की है, अगर छत आपने मुख्तस की है तो आपके करीब कोई नहीं होना चाहिए।
آپ لیٹ نائٹ اگر یہ کام کریں تو زیادہ اچھا ہوتا ہے کہ یعنی رات کے 10-11 بجے لوگ سو جاتے ہیں، شور شرابہ ختم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کا ایسا گھر ہے کہ گھر میں کوئی نہیں ہے، آپ صحن میں بھی کر سکتے ہیں، یہ طریقہ کار ہے۔ چوکی آپ نے 9 چندی جمعرات کو بچھا دینی ہے صحن میں یا چھت کے اوپر بچھا دینی ہے۔ آپ نے ایک نئی چھری لینی ہے، چھوٹی سی چھری لوہار سے بنوا لیں اور وہ 3 کیل اس میں لگا لیں، تو وہ چھری آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ پھر آپ کے پاس ایک کجا ہونا چاہیے، مٹی کا کجا اکثر برتن جو مٹی کے بیچتے ہیں انہیں کہیں جی ہمیں اتنا بڑا کجا دے دے جس کے اندر 1.25 کلو چینی جون سی ہے وہ آ جائے۔ آپ نے جناب کیا کرنا ہے کہ آپ نے چوکی بچھائی، بچھانے کے ساتھ جو چینی کا کجا ہے 1.25 کلو چینی اس میں ڈال کے کجا آپ اپنے دائیں رکھ لیں، بائیں رکھ لیں، پیچھے رکھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ نے وہ رکھ کے آپ نے تسبیح لینی ہے 101 دانے والی، 101 دانے والی آپ تسبیح لیں گے۔ لینے کے بعد آپ باوضو ہو کر آپ نے کپڑے چینج کیے، آپ نے احرام باندھا، احرام باندھ کر آپ نے سب سے پہلے حصار لگانی ہے۔ حصار آپ باہر سے کھڑے ہو کے بھی لگا سکتے ہیں، حصار آپ اندر سے بھی لگا سکتے ہیں، لیکن باہر سے لگانے کا مقصد حصار یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کوئی چیز بھول گئے ہیں تو وہ آپ کو یاد ہونی چاہیے کہ کوئی چیز تو نہیں میں بھول گیا جو میں نے اندر رکھنی تھی، جائے نمازی تو نہیں کہیں بھول گیا، تو خیر اس طرح کی یہ ہوتا ہے۔ پھر آپ اس حصار میں داخل ہو جائیں۔ حصار مارنے کا طریقہ وہی ہے کہ آپ نے 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھی، اگر آیت الکرسی نہیں آتی ہے سورہ والناس کو 11 مرتبہ پڑھ لیں، چاروں کل پڑھ لیں، بہت اچھا ہے، اس کو پھونک مار کے آپ حصار کر لیں۔ پھر آپ اندر داخل ہوئے، داخل ہونے کے بعد آپ نے قبلہ کی طرف اپنا منہ کیا اور جناب بڑے تصور اور بڑی دلجوئی سے، بڑی محبت سے آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ یا احدو یا سمدو یا مالکو عبد الصمد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بس اتنی سی یہ عبارت ہے، آپ نے 101 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے، بڑی یکسویت اور بڑے حساب سے آپ نے پڑھا۔ پڑھنے کے بعد آپ نے جو حصار ہے وہ 7 مقام سے اس کو کاٹ دیں۔ اب طریقہ کار وہی ہے کہ اگر آپ نے 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھی ہے تو اسی طرح آپ نے آیت الکرسی پہ تو آلریڈی اس پہ پڑھی ہوئی ہے آپ نے، تو آپ اس کو 7 جگہ سے اس حصار کو کاٹ دیں۔ اگر آپ نے سورہ والناس پڑھی ہے یا چاروں کل پڑھے ہیں تو پھر چاروں کل پڑھ کے اس کو پھونک مار کے آپ 7 مقام سے حصار کو کاٹ کے باہر آ جائیں۔ باہر آ کے آپ احرام چینج کریں اور وہ احرام آپ سنبھال دیں کہیں پہ، اور جناب یہ پہلے دن کا جو وظیفہ ہے وہ آپ کا مکمل ہوا۔ اسی طرح متواتر وقت مقررہ کے اوپر آپ نے روزانہ یہی طریقہ اپنانا ہے اور عبارت کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ جو جن ہے سورہ اخلاص کا، یہ مسلمان جن ہے، یہ چند ہی یعنی 1-2 دن کے بعد اس کی حاضری شروع ہو جاتی ہے اور آپ کو گاہے بگاہے یہ نظر بھی آئے گا لیکن آپ کو ڈرائے گا نہیں۔ یہ ہاتھ جوڑ کے آپ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا، ہاتھ جوڑ کے آپ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا، یعنی 9 دن تو اس کے آخری دن ہوتا ہے نامہ، تو یہ آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو جائے گا کہ آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں، آپ نے مجھے کیوں حاضر کیا ہے۔ تو آپ اپنی پڑھائی مکمل کر کے اس سے قول و قرار کر لیں کہ دنیاوی کام بہت سارے زیادہ رکھتا ہوں، آپ سے دوستی رکھنا چاہتا ہوں، اور مجھے طریقہ بتائیں حاضر ہونے کا، وہ طریقہ بھی بتائے گا، اور اس سے یہ بھی قسم لے لیں کہ ہر وقت آپ نے مجھے تنگ نہیں کرنا جب تک میں آپ کو نہ بلاؤں۔ تو یہ لازمی اس سے پوچھ لیجئے گا آنے کا طریقہ۔ پھر اس کے بعد دوسرا طریقہ آپ نے یہ بھی پوچھنا ہے کہ میں لکڑی کی چوکی پہ بیٹھی ہوں یا بیٹھا ہوں، اب اس پہ اٹھنے کا طریقہ بھی بتا دے، وہی طریقہ بتا دے گا، لیکن اتنا بھی وہ کریٹیکل معاملہ نہیں ہے کہ اتنا بھی کریٹیکل معاملہ نہیں ہے کہ آپ اس سے پوچھیں کہ میں نے چوکی سے کیسے اٹھنا ہے، لیکن یہ روایتی سی بات ہے، اب نہ بھی پوچھے تو کوئی بات نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد آپ اس سے قول قرار لے کے اس کو جانے کا حکم کریں کہ جب میں آپ کو بلاؤں آپ نے حاضر ہونا ہے۔ تو لہٰذا وہ آپ کا اس دن اختتام ہوا۔ اس کے بعد وہ جو چینی ہے اور سفید چیز اور یعنی سفید برفی وغیرہ لے لیں، آپ کو ایک نیاز کا اہتمام کریں جو اللہ کے رستے میں اور جناب موکلات کی ارواح کو آپ نے سال ثواب کرنا ہے، وہ اہتمام کر کے آپ بچوں میں تقسیم کریں، خود بھی کھائیں
اور جناب آپ ایک بہترین سورہ اخلاص کے جن کے مالک بن چکے ہیں، اس سے آپ دنیا کے تمام جائز کام لے سکتے ہیں، فوری فل فور لے سکتے ہیں۔ اس پہ ایکسپیریمنٹ کیجئے گا۔ جو لوگ باقاعدہ، جو میرے شاگرد ہیں، جو اس کی اجازت لینا چاہ رہے ہیں، اس پہ ٹریننگ لینا چاہ رہے ہیں، تو انشاءاللہ میں ٹریننگ دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن بات وہی آتی ہے کہ میں استادی شاگردی کا ایک مخصوص ہدیہ میں نے مختص کیا ہوا ہے، وہ میں لیتا ہوں اور باقاعدہ ٹریننگ دیتا ہوں۔ اگر آپ نے اسی کے اوپر ٹریننگ لینی ہے، اس چلے کے اوپر ٹریننگ لینی ہے، تو واٹس ایپ کے اوپر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں آپ کو اس پر ٹریننگ دوں گا، لیکن بشرطے کہ آپ میرے شاگرد بن چکے ہوں۔ جناب میں امید کرتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی بہترین عملیات پہ محیط بے شمار ویڈیوز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ نئی ویڈیو آنے تک پروفیسر ڈاکٹر رمی شاہ بخاری کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔